معاف. صحیح بخاری کی دوسری روایت اس میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا اور آپ نے فرمایا دو کلمے ایسے ہیں جو رحمان کو بڑے پیارے ہیں, زبان پر بہت ہلکے ہیں اور میزان میں بہت بھاری پڑیں گے, سبحان اللہ بحمدہ و سبحان اللہ العظیم. ٹھیک, تو یہاں پہلی روایت میں کہا سبحان اللہ بحمدہ, جو شخص 100 مرتبہ پڑھتا ہے اگر اس کی برائیاں گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہو تو یہ اس کو مٹا دیتا ہے. یاد رکھیں, تو ہم کوشش کریں کثرت سے اس ذکر کو کریں. 100 مرتبہ میں سمجھتا ہوں بہت آسان ہے, ہر نماز کے بعد 20-20 باندھ لے تو 100 ہو جاتے ہیں, 5 نمازوں کے بعد. بہرحال کوئی چاہے تو ایک ساتھ بھی پڑھ سکتا ہے. اسی طرح جو ہے